बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उस्ताज़ा कैसी हैं आप? ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह। आप ठीक है आयशा? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, और बाकी लोग नजमा, अफशीन, शनाज क्या ठीक है? अच्छा, आज हमारा इस बुक का ना आखिरी लेसन है, ठीक है, और फिर हम बुक 4 शुरू करेंगे इंशाअल्लाह। तो ये आखिरी लेसन है, इसको मैं करवा देती हूँ। छोटा सा लेसन है, इंशाअल्लाह कोशिश करूंगी खत्म करा दूँ आज, ताकि नेक्स्ट टाइम फिर चले। चलिए पढ़े, कौन पढ़ेगा? नजमा स्टार्ट करेंगी? अस्सलाम वालेकुम उस्ताद। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अच्छा, नजमा के बारे में बताओ। नजमा हमारे ग्रुप में आ गई है ना आयशा? आपने पढ़ा है इनका नाम? आपको नहीं शायद पता लगा होगा। हमारे नहीं उस्ताज़ा। हमारे ग्रुप, मुझे भी बड़ा हैरत हुई कल मैंने देखा इनका नाम मेरे ग्रुप में था। कुछ और लोग भी आए हैं, 3-4, अब वो पता नहीं कौन से ग्रुप से आए हैं, लेकिन नजमा को तो मुझे पता है किस ग्रुप में थी ना, तो यहाँ पे आई। जी, वो चल, पार्ट 3 में उन्होंने मुझे आपके ग्रुप में शामिल किया है। हाँ हाँ तो हाँ जी, ये तो अच्छा कौन हो गया ना। तो हाँ कौन हाँ। उस्ताज़ा कौन? नजमा? नजमा की बात कर रही हूँ। आप लोगों का ग्रुप नहीं है लिसानुल कुरान का, जो आप लोग सीख रहे हैं? पार्ट 3 अभी शुरू है ना, अच्छा एडवांस। अच्छा अच्छा उस नजमा भी उधर ही आ गई, अच्छा। क्योंकि ये पार्ट 2 कर चुकी है ना माशाल्लाह। इनकी कोई मिस्टेक नहीं थी, शायद कह रही थी एक आध कोई हुई थी, और नहीं अच्छी मेरी बात मिस्टेक बाद में निकली है। निकली। जी हाँ, अच्छी बात होती है, वो आपको याद भी रहेंगी। जी जी, वो बिल्कुल याद बिल्कुल। रहेंगी, आपको हमेशा याद रहेंगी। मिस्टेक जो नहीं हुई वो भूल जाएंगी आप, लेकिन जो हुई है वो आपको याद रहेंगी। चलिए अच्छा, पढ़िए। कोई बात नहीं, 4% इंशाल्लाह ऐसा है, होता है। लेकिन वो 5-6 मिस्टेक्स निकली। सबकी इतनी इतनी है इतनी जी इतनी सबकी। कोई सिली मिस्टेक हो जाती है, कोई क्वेश्चन समझ नहीं आता, उसका रॉन्ग आंसर कर देते हैं, इस तरह तो होता है। ये तो मेरे साथ भी होता है। मैं असल में जी बहुत ओवर कॉन्फिडेंट होकर कोई पेपर करती हूँ ना, तो फिर उसमें मैं सिली मिस्टेक कर देती हूँ, जल्दी में कुछ कर दिया ना। जैसे जी मैं एक छोटी सी मिसाल देती हूँ आपकी। ये मिसाल तो छोटी सी है, लेकिन मैं दे रही हूँ कि किस तरह के स्टूडेंट गलतियां करते हैं ना। जैसे कल मैं किसी का पेपर चेक करी, तो उसने गलती क्या थी। अब वो उनको अच्छी तरह पता है कि मैंने क्या करना है, लेकिन उन्होंने क्या किया है, उन्होंने लिखा है अल अबवाबू। ये मैं अल हुदा की क्लास की टेस्ट की बात कर। अच्छा, अल अबवाबू नहीं होगा, अल बाबू था। सॉरी, बात तो एक ही है, लेकिन मैं उस जो टेस्ट था वो मैं बता रही हूँ। तो अल बाबू, उसके आगे क्या था? क्या लिखना था? खुला है, दरवाजा खुला है, तो क्या होना चाहिए? मफ्तूहुन। मफ्तूह होना चाहिए। उन्होंने लिखा मिफ्ताहुन। अब वो उनको अच्छी तरह पता था, लेकिन उन्होंने वहां पे, वो कहती है कि मुझसे मिस्टेक हुई, और मैंने इसको दोबारा किया, पेपर को एक दफा नहीं किया, दोबारा फिर किया, यानी मैं अच्छी राइटिंग में करके भेजूं। तो वो फिर मेरे से दोबारा है, हालांकि मुझे अच्छी तरह पता था कि मफ्तूहुन होता है, लेकिन वो चूंकि थोड़ी मतलब उनको ज्यादा आता है, तो उन्होंने जल्दी में मिफ्ताहुन लिख दिया। तो अब ये गलतियां होती हैं इस तरह की। तो वो इतनी कहती मेरी एक ही मिस्टेक हुई है, और वो देखें कैसी बेवकूफ़ी वाली मिस्टेक हुई है। मैंने कहा कोई बात नहीं, आपको याद रहेगी ना, कभी भूलेगी नहीं। तो इस तरह की मिस्टेक्स नहीं होनी चाहिए कि आप जल्दी में कुछ सोच के लिखें जो भी लिख रहे हैं। तो कहती मेरी नज़र से नहीं गुजरा कि मैंने मिफ्ताहुन लिख दिया है, हालांकि यहाँ पे मुझे पता है कि मफ्तूह होना चाहिए। चले ठीक है आगे। उनको मैं जुमला इसमें पढ़ा रही हूँ ना आजकल, तो उसमें था ये। करिए, पढ़िए नजमा। जी। ज़हाबा ज़करिया लिज़ियारति हामिदिन बादा सलातिल फजरी हम्म, वलकिन्नहु मा वजदहु फिल फिल बैति हम्म, फ़क़ाल लिब्निही मूसा ऐना अबूका। अब देखें। ज़हबा ज़करिया अली ज़ियारती हामिदिन बाद असर, कितना प्यारा जुमला है ना। आप देखें इसमें कितनी चीजें आ गई। फेल भी आ गया, फाइल क्या है इसमें? जाने वाला कौन है? ज़करिया जकरिया। जकरिया। अब जकरिया पे जकरिया। जिस लफ्ज के आखिर में अलिफ आता है ना, वहां पर आपको कभी भी क्या है, पेश नजर नहीं आएगा। पेश में।
جی ٹھیک ہے نا, جیسے کینیڈا ہے تو فی کینیڈا ایسے ہی لکھا جائے گا. تو یہ آپ کا مرفوع فاعل ہے. اب لی زیارتی کیا بنے گا؟ متعلق فعل ہاں یہ متعلق فعل. اور زیارتی حامدن کیا بنے گا؟ مرکب اضافی مرکب اضافی. آل ٹوگیدر اس کو مجرور بنا دیتے ہیں, زیارتی حامدن کو مجرور بنا کے لی جارا اور یہ والا پلس مجرور کر دیتے ہیں, مضاف مضاف الیہ از اکول ٹو مجرور. ٹھیک ہے, تو یہ آپ کا کیا بن جاتے ہیں؟ لی جارا اور اس کا مجرور یہ ہے نا, تو یہ مل کے جی کیا جار مجرور بن کے پھر آپ کے مرکب جاری وہ کیا بن گیا؟ متعلق بن گیا. متعلق فعل. اچھا, بعد الصلاۃ الفجری. اب بعدہ آ گیا, اب اس پہ بھی زبر آ رہی ہے تو یہ کیا بنے گا؟ ظرف ہے تو مضاف مضاف بنے گا مضاف تو بنے گا, لیکن زبر کی وجہ سے وہ کیا بنے گا؟ مضاف تو مفعول مرفوع, بنے گا مفعول. مفعول بنے گا مفعول بھی ہے مفعول فیہ. اوہ ظرف سے مفعول فی ہوتا جی ظرف مضاف الیہ تو یعنی ٹائم بتا رہے ہیں نا, بعد الصلاۃ جی الفجر. تو پورا ایک جی کمپلیٹ جملہ ہے. اس میں آپ کا کیا آ رہا ہے؟ لی زیارتی حامدن, یہ آپ کا متعلق بھی ہو گیا, فاعل بھی ہو گیا, اور مفعولن فی بھی ہو گیا. اب اس میں مفعولن بی ہی نہیں آیا, ضرورت نہیں تھی, ذہبہ کا ہوتا ہی نہیں ہے. لازم فعل کا جو ہوتا ہے نا وہ نہیں آتا, مفعول نہیں آتا, مفعولن بھی ہی جی نہیں آتا لازم فعل کا, اس کا کیا ہوتا ہے؟ مفعول. ٹھیک ہے, تو آگے کیا ہے؟ ولیکنہ ما وجدہ, لیکن اس نے. ولیکنہ کیا ہے؟ یہی تو ہے اسم یہ ہاں, انا حرف واخواتہ, تاخیر ہے اس جی کا اسم ہو گیا اور یہ اس کی خبر ہو گئی. ما وجدہ فی البیتی, یہاں تک ٹھیک ہے. جی تو یہ اس کا انا کا اسم ہو گیا, انا کی خبر ہو گئی. اب یہ کیا؟ فقال لابنہ, فا کا مطلب ہوتا ہے فوراً. جب اس نے کہا, اس نے اس کو نہیں پایا گھر میں, تو اس نے کیا کہا؟ فا پس وہ بولا لی ابنی ہی موسیٰ. اب اس کا کریں, کالا کا فائل کدھر ہوگا؟ وہ زکریا کی طرف ہاں, وجدہ کا بھی ادھر ہی تھا. ٹھیک ہے, اور ہو جی کون ہے؟ وہ زکریا ہے. وہ نہیں, زکریا زکریا تو فائل ہے نا. حامد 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 ہاں. حامد ہوگا اب جی یہی چیزیں آپ نے دیکھی تو سمجھنا ہے نا. فقالا, تو اس نے کہا, اس کس سے کہا؟ قالا کے جس سے کہا جاتا ہے وہ لی کے صلے کے ساتھ آتا ہے. جی فقالا لابنی ہی, اس کے بیٹے سے کہا, اور موسیٰ اس کے بیٹے سے کہا, یعنی اس کا بیٹا کون ہے؟ حامد کا موسیٰ موسیٰ. اب جی موسیٰ جو پھر ہے وہ کیا بنے گا اس جملے میں؟ بدل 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 بنے گا. کس کا بدل بنے گا؟ ابن کا ابن کا ابن کا بدل بنے. ٹھیک ہے, ویری گڈ, ماشاء اللہ. جو ابن ہے وہی موسیٰ ہے, تو دونوں کا اعراب بھی سیم ہوگا نا. جی تو موسیٰ یہاں پہ مرفوع نہیں ہوگا, کیا ہوگا؟ مجرور ہوگا, مجرور ہے کیونکہ ابن جی مجرور ہے لی کی جی وجہ سے, تو یہ بھی مجرور ہے. تو جو اعراب اس کا ہوتا ہے مبدل منہ کا, وہی بدل کا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ کا یہ پورا جی آل ٹوگیدر کیا بن گیا؟ لی کا مجرور, متعلق لی کا جی مجرور ہی بن گیا نا. لی کا مجرور جی بن گیا. ابنی ہی, مبدل منہ اور بدل, یہ سب مل کے پورے جو ہے نا یہ مرکب جاری بن کے اس کا کیا بن گیا؟ متعلق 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 بنا لیں. ٹھیک ہے, تو کالا کے جب بھی کالا آئے تو 3-4 چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے نا. ابھی آگے بھی آ رہا ہے, اینا ابو کا, یہ کیا بنے گا؟ مقولہ مقول القول, جو اس نے بات کی ہے نا وہ مقول جی القول ہوگی. اور وہ کیا بنتی ہے؟ مقول القول جو ہوتا ہے وہ کیا بنتا ہے؟ مفعول مفعول بھی مفعول. مفعول بن جاتا ہے جملے میں. ٹھیک ہے, مفعولن بھی ہی بنتا ہے. ٹھیک ہے جی نا. اینا ابو کا, یہ جو اس نے بات کی ہے یہ مفعولن بھی ہے. تو کتنا آسان ہے. فعل ہو گیا, فاعل اس کے اندر ہوا ضمیر جو حامد کی طرف جا رہی ہے, نہیں کس کی طرف جا رہی زکریا ہے؟ زکریا کی زکریا طرف سے. لی ابنی جی ہی, یعنی ہو کی ضمیر حامد کی طرف جا رہی ہے, اس کے بیٹے سے, موسیٰ سے. اینا, اب یہاں پر اگر لی ابنی ہی کہہ دیتے تو بھی بات پوری تھی, لیکن موسیٰ بھی کہا ہے تو وہ بدل ہوگا. پھر جملے میں اس کا مقام کیا ہوگا؟ بدل ہوگا. بدل وہی اعراب لیتا ہے جو پیچھے مبدل کا ہوتا ہے, جس کے اوپر وہ کر رہا ہو.
تو اس کے بعد موسیٰ. اب موسیٰ یہاں مرفوع ہے نا, کیوں مرفوع جی ہے موسیٰ یہاں پہ؟ مبتدا بھی نہیں بن رہا, فائل بھی نہیں بن رہا, تو موسیٰ مرفوع ہے. زکریا بھی مرفوع ہے, یہاں پہ کیوں مرفوع ہے؟ اس کو کیونکہ یہ منصوب اور مفعول ہے، مجرور یہ کرنے فاعل والی ہے. کوئی چیز نہیں ہے. نہیں نہیں, فائل نہیں ہے. فائل تو پیچھے فعل ہی نہیں ہے, تو فائل کیسے ہوگا؟ کوئی اور؟ متکلم کیونکہ اس کو متکلم منصوب یا مجرور کرنے والا کچھ نہیں ہے پیچھے. ہاں, کوئی منسوخ کرنے والا نہیں, کوئی مجرور کرنے والا نہیں ہے. تو اس کی جو اسم کی ڈیفالٹ اینڈنگ ہوتی ہے نا, وہ مرفوع ہوتی ہے. جب وہ جملے میں استعمال ہوتا ہے تو پھر وہ اس کے پر اعراب چینج ہوتا ہے. جو مضاف ہوتا ہے اس کی بھی ڈیفالٹ اینڈنگ پیش ہی ہوتی ہے اس کے اوپر جو آتی ہے نا, لیکن جب اس کے پیچھے سے کچھ آتا ہے تو مضاف میں مجرور ہو جاتا ہے یا منصوب ہو جاتا ہے. اسی طرح موصوف جو ہوتا ہے وہ بھی مرفوع ہی ہوتا ہے, لیکن جب پیچھے سے کچھ آتا ہے تو وہ منصوب جب چینج ہوتا ہے تو پھر آگے اس کا وہ بھی چینج ہوتا ہے. جیسے ابن تھا نا, تو ابنو ہوتا ہے نا, لیکن لی کی وجہ سے جب وہ ابنی ہو گیا تو اس کا بدل بھی پھر مجرور ہو گیا. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے یہاں پہ, تو یہ مرفوع ہے نہ. یہ جملے میں کہیں استعمال ہو رہا ہے, اس کی ڈیفالٹ اینڈنگ آئے گی. ذهب الى السوق. اب مجھے موسیٰ جواب دے رہے ہیں نا, موسیٰ جواب دے رہا ہے بیٹا, ٹھیک ہے. ابن جو ہے موسیٰ وہ جواب دے رہا ہے ذهب الى السوق, وہ گئے ہیں کدھر؟ سوق کی طرف. بازار اور ہو کے بازار ہاں, فائل کیا بنے گا؟ ہوا. یا ہوا کہاں جائے گا؟ حامد کی طرف. زکریا. نہیں, حامد او کی طرف. حامد کی حامد طرف. اب زکریا کیا کہہ رہے ہیں؟ یذهب صحابہ کل یوم. ہاں, کیا؟ یذهب الى السوق, کیا وہ ہر روز بازار جاتے ہیں؟ ہاں, یذهب کا فائل کدھر ہوگا؟ ہوا. کیونکہ آگے آپ کو مرفوع اسم نظر نہیں آ رہا نا, تو فائل ہوا ہوگا. کیونکہ یہ پہلا اور چوتھا صیغہ مضارع ہو یا ماضی ہو, ان کا فائل دو طرح سے آ سکتا ہے. اسم ظاہر بھی آ سکتا ہے اور اسم ضمیر بھی آ سکتا ہے, چاہے ماضی کا چوتھا صیغہ ہو چاہے مضارع کا ہو. تو اس میں آپ کا آگے ابھی اسم ظاہر فائل تو کوئی آ نہیں رہا, یہ بھی منصوب ہے اور یہ والا تو مجرور ہے اسم, اور یہ تو فائل بن ہی نہیں سکتا, تو اس لیے پھر ہوا بنائیں گے, اور ہوا کے آگے پھر یہ کیا بنے گا؟ یذهب الى السوق, یہ متعلق ہو جائے گا, اور کل یومن کیا ہو جائے گا؟ مفعولا فیہ. اچھا, مفعولا فیہ اس لیے میں نے اس کو بنایا ہے, حالانکہ کل جو ہے مضاف نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے نا, کل تو مضاف وہ نہیں ہے نا, ظرف نہیں ہے نا. ظرف تو وہ اسم ہوتا ہے جس میں کوئی ٹائم ہوتا ہے یا جگہ ہوتی ہے, تو کل میں تو ایسا کچھ نہیں ہوتا, کل تو تاکید کے لیے آتا ہے. تو پھر میں نے اس کو مفعولا فیہ کیوں کہا ہے, اور اس کے اوپر زبر کیوں آ رہی ہے؟ کلو یومن بھی تو ہو سکتا تھا نا. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ مفعولاً فیہ ہی بن رہا ہے. لیکن کیوں بن رہا ہے؟ یہ ظرف تو ہے ہی نہیں, سوال پیدا ہوتا ہے نا. تو یہ اس لیے مفعولاً فیہ بن رہا ہے کہ اس کے بعد ظرف آ رہا ہے, ٹھیک ہے. یا اب آگے جا کے آپ پڑھیں گے, اس کو کہتے ہیں نابا عن الظرف. نابا عن الظرف یعنی یہ ظرف کی جگہ پر آ رہا ہے, اس کا نائب, ظرف کا نائب بن کے آ رہا ہے. اس کو یہاں ہونا چاہیے تھا, اس کو نہیں ہونا چاہیے تھا, اس کو یہاں ہونا چاہیے تھا, لیکن کیا ہے کہ یہ یہاں آ گیا اور اس کے بعد ظرف آیا. یہ آپ اکثر دیکھیں گے, دیکھنا یہاں پہ اس کو کہتے ہیں نابا عن الظرف. اس کو زیر دے کے ملائیں گے نا, عن الظرف, ظرف کا نائب ہے یہ. کلا کیا ہے؟ ظرف کا نائب ہے, سبسٹیٹیوٹ ہے, سبسٹیٹیوٹ بن کے آ رہا ہے یہاں پہ. جیسے کوئی ٹیچر چلی جاتی ہے تو دوسری ٹیچر آتی ہے نا اس کی جگہ, تو یہ ٹیچر چلی گئی, یہاں آ گئی, اور یہ اس کی جگہ نابا عن الظرف بن, نیابت کر رہا ہے, یعنی سبسٹیٹیوٹ بن رہا ہے. یہ ٹرم ہے, کہ اس کو لکھ لیں, نابا عن الظرف. یہ پڑھیں گے آپ آگے. تو میں نے یہیں پہ بتا دی, پھر وہ آپ کو کنفیوژن ہوگی نا کہ اچھا بھائی کیوں, یہ تو مضاف بن ہی نہیں سکتا. کلا آتا ہمیشہ مضاف ہی بن کے ہے, کلو ہو, کلا ہو, کلی ہو, کلن ہو. اب کلن تو مضاف نہیں بن سکتا نا, حرکت ایک ہی آتی ہے. لیکن آتا یہ بھی کچھ ایسے اسما ہوتے ہیں کہ وہ ہمیشہ مضاف بن کے آتے ہیں. ان میں سے ظرف بھی ہیں, اور کلو بھی ہے, اور بادہ بھی ہے, اکثرو بھی ہے. یہ سارے جو ہوتے ہیں نا, یہ کیا بنتے ہیں؟ مضاف بنتے ہیں. تو مضاف بن کے کلو آیا یہاں پہ, اور اس کے بعد مضاف الیہ ہو گیا. اس پہ زبر کیوں آئی ہے؟ کیونکہ یہ
ظرف کا سبسٹیٹیوٹ بن رہا ہے، تو اس کو ہم مفعول فی ہی کہیں گے اس کی وجہ سے، کیونکہ یہ ظرف ہے. ٹھیک ہے. اب یوما کلی تو نہیں کہہ سکتے تھے نا، یوما کلی تو نہیں کہہ سکتے تھے نا. ٹھیک ہے، تو کلا یومن کہہ دیا. آگے کیا ہے موسیٰ؟ موسیٰ نعم یذهب دائما الى السوق بعد صلاة الفجر، کہ جی ہاں وہ ہر روز بازار جاتے ہیں فجر کی نماز کے بعد. کلا یومن تو آئے نہیں یہاں پہ، ہر روز کی تو بات ہی نہیں ہو رہی. دائمن کا مطلب ہمیشہ، دائمن ہے نا، قائمن. ہمیشہ. تو دائمن کیا بنے گا؟ وہ آپ کا منصوب اسم ہے، فعل اور فاعل کے بعد آ رہا ہے، تو ظاہرہ کیا ہے؟ یہ بھی ظرف ہی ہے نا، دائمن ہے نا، ٹائم بتایا جا رہا ہے نا، تو یہ بھی آپ کا مفعول بھی ظرف ہے، بن گیا. یہ مفعول فی ہی بنے گا. ٹھیک ہے. دائمن جیسے یومن بنتا ہے نا، اسی طرح دائمن بھی. تو یہ مفعول فی ہی بن گیا. اب یہ مضاف نہیں بن کے آ رہا، صرف اکیلے آ رہا ہے، لیکن پھر بھی ظرف ہی بنے گا. صحیح ہے، مفعول ہی بنے گا. السوقی، اور یہ یذهب الی السوقی، الا آیا ہے، یا ذہابہ کے ساتھ ہمیشہ الا ہی آتا ہے، یہاں بھی آیا ہے، یہاں بھی آیا ہے. تو ذہابہ کے ساتھ جو صلہ آتا ہے وہ الا آتا ہے. الی السوقی بعد صلاۃ الفجر، تو یہ بھی آپ کا مفعول فی ہے. اس کو آپ صرف ظرف بھی کہہ سکتے ہیں، مفعول فی نہ بھی بنائیں تو صرف ظرف کہہ دیں، اس کو آپ مفعول فی ہی بنائیں، کیونکہ یہ ٹائم بتا رہا ہے نا کہ وہ کب جاتے ہیں، کام کب ہوتا ہے. یہ والا یہ نہیں بتا رہا کہ کام کب ہوتا ہے، یہ صرف ظرف ہے. ٹھیک ہے، یہ صرف ٹائم کا یعنی ہمیشہ جاتے ہیں نا، وہ الگ بات ہے. تو یہ الگ ہے، مفعول فی ہی بن گیا. اچھا آگے کیا ہے؟ متا متی یرجع من السوق، کہ وہ کب لوٹتے ہیں بازار سے. وہ کب لوٹتے ہیں، متا. تو متا کیا اب کیا بنے گا اس جملے میں؟ یرجیو کیا بنے گا؟ من السوق کی. اب یہاں پہ متا جو ہے وہ جملہ فعلیہ آ رہا ہے نا، تو جملہ فعلیہ میں فعل اور فاعل ہو گیا اور آگے متعلق ہو گیا. تو متا کیا بنے گا پھر؟ اس کا ظرف ہے، یہ بھی متا بھی کیا ہے؟ ظرف ہے. تو جملہ فعلیہ میں جب ظرف آتا ہے تو وہ کیا بنتا ہے؟ مفعول مفعول فی مقدم. ہاں، مفعول فی ہی مقدم، کیونکہ اس کو مقدم لانا ضروری تھا نا، ورنہ کوشچن نہیں بنتا اگر آگے لاتے تو اس کو ہم شروع میں لے کے آئے. آگے کیا ہے؟ یرجعو، یرجع فی الساعة السابعة واحیانا فی الساعة الثامنة. احیانا کا مطلب ہے سم ٹائمز، کبھی کبھی، کبھی کبھی یا کبھی. یرجعو وہ پریزنٹ ٹینس ہے نا، رجا یرجعو، کون سا باب ہے؟ رجا یرجعو، ضربا یضربو. یرجعو وہ لوٹتے ہیں، پاسٹ ٹینس نہیں ہے، پریزنٹ میں ترجمہ کرنے. وہ لوٹتے ہیں کتنے بجے؟ 7 بجے. وہ احیاناً، کبھی کب کیا ہوتا ہے؟ فی الساعۃ الثامنۃ، یعنی 8 بجے لوٹتے ہیں، کوئی فکس ٹائم نہیں ہے. آگے زکریا ماذا یفعل فی البیت، کہ وہ گھر میں کیا کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ ماذا، ماذا اور وٹ کا مان لیتا ہے. ماں اور ماذا میں تھوڑا سا فرق ہوتا ہے، کیا کچھ کرتے ہیں. ماں کا مطلب تو کیا ہوتا ہے نا، ماذا کیا کچھ کرتے رہتے ہیں وہ. یفعل فی البیت کرتے ہیں، آپ کو اصل میں فعل مضارع شروع کرا دیا ہے نا، تو یفعل اب آپ سمجھ. یہ جو استفہامیہ ہے یہ جملے میں کیا بنتے ہیں استاذہ؟ یہ بتایا نا، اگر یہ ظرف کا معنی دے رہا ہو تو پھر مفعول بنتا ہے، اچھا. ورنہ اس کو استفہام کا اسم کہہ دیں بس. یہ حرف نہیں ہے، حرف 2 ہی ہوتے ہیں، آ اور حل ہی ہوتے ہیں استفہام کے، یہ اسم استفہام ہوتے سارے. تو یہ آپ کا اگر ظرف کا آ رہا ہے نا، یہ ظرف کا تو نہیں ہے نا، وٹ ظرف تو نہیں ہوتا نا، متا ظرف ہوتا ہے، وہ ٹائم ہوتا ہے نا، کب. لیکن اس کو پھر ہم اسم استفہام کہہ کے چھوڑ دیں گے، اور یفعلو اس کا فعل اور فاعل اور فی البیت. آگے موسیٰ نہیں آئے گا. یقرأ الصحف یقرأ الصحف ویسمع الاخبار من الاذاعة، من کہ وہ الاذاعة.
من الإذاعة کہ وہ صحف اخبار پڑھتے ہیں اور سنتے ہیں خبریں ریڈیو سے. من الاذاعة. تو وہ یہ آپ کا پریزنٹ ٹینس ہے. قرأ. جب بھی آپ مضارع دیکھیں نا تو ماضی میں جایا کریں. ماضی دیکھیں تو مضارع بنایا کریں. اسی طرح آپ کی پریکٹس ہوگی. جیسے یہ اوپر والا تھا نا فعل یفعلوا، تو کون سا باب بنا؟ فعل یفعلوا. ادھر بھی زبر ہے، ادھر بھی زبر ہے. فتح. فتح یفتح. اس میں آپ دیکھیں تو یقرأ، قرأ یقرأ، تو یہ باب فتح یہ آپ کو پڑھا رہے ہیں یہاں پہ. تو اس میں بھی آپ کا دیکھیں قرأ یقرأ، زبر ہی آ رہی ہے نا. یہاں پر تو پیش ہی آئے گی ہمیشہ مضارع میں. یہاں پہ زبر آئے گی اور یہاں سکون آئے. 4 ہی لیٹر ہوتے ہیں مضارع میں. ثلاثی مجرد میں 4 ہی لیٹر ہوتے ہیں مضارع میں. تو پہلا بھی فکس ہوتا ہے، دوسرا بھی فکس ہوتا ہے، آخری بھی فکس ہوتا ہے. بیچ میں جو ہے یہ آپ کا چینج ہوتا رہتا ہے. یہاں پہ آپ کا دیکھیں یرجعو ہو گیا تو باب چینج ہو گیا نا. رجع یرجعو تو باب چینج ہو گیا. یہاں پہ دونوں جگہ ایک ہی باب ہے. فتح یفتح. یقرأ الصحف ویسمع الاخبار من الاذاعة. وہ پڑھتے ہیں اخبار اور سنتے ہیں خبریں ریڈیو سے. ٹھیک ہے آگے. موسیٰ یذهب نہیں زکریا متى یذهب الى المصنع کہ وہ کب جاتے ہیں فیکٹری کی طرف. اب یہ مفعول بن جائے گا. مفعول بھی اس کا بن جائے گا کیونکہ یہ ظرف ہے. کچھ ایسے ہوتے ہیں، کچھ اسم استفہام ہوتے ہیں جو ظرف کا ٹائم دیتے ہیں، تو ظرف کا میننگ دیتے ہیں، تو پھر وہ بن جاتے ہیں آپ کے. کیا بن جاتے ہیں؟ مفعول. لیکن کچھ نہیں بنتے ہے نا. تو جیسے یذهب، اینا. ہاں اینا بھی بن جاتا. کہاں ہے نا. تو اینا بھی بنے گا نا. اینا کہاں کا منتر ہے، جگہ کو ریپرزینٹ کر رہے. متا ٹائم کو کر رہے. 2-4 ہوتے ہیں ٹھیک ہے، وہ آپ کے ہمیشہ ادھر آتے ہیں یا مفعول بنتے ہیں. اور یذهب الى المصنع وہ جاتے ہیں، یعنی اس کے ابو کی طرف اشارہ ہو رہا ہے. ہوا ضمیر ایک دفعہ نام لے لیا تو پھر اس کے بعد اب ضمیر ہی جا رہی ہے ادھر. الى المصنع کا مطلب کیا ہے؟ فیکٹری. فیکٹری. ہاں فیکٹری کر جاتے ہیں. آگے موسیٰ یذهب. جواب دے رہے کہ یذهب فی الساعة التاسعة والنصف کہ وہ جاتے ہیں 9:30 بجے. 9 بجے. ہاں 9:30 ہو گیا نا. نصفی بھی ہے نا آگے. تو نصف آپ 9:30 کو ہاں. تاسیہ کیا ہے یہ آپ کا؟ کیا ہے یہ؟ کیا کہتے ہیں؟ تاسیون ہوتا ہے، تاسیاتو ہوتا ہے نا. تاسیاتن تس ہوتا ہے اصل میں تو. ٹھیک ہے جب آپ گنتی میں یوز کرتے ہیں تو تس مذکر ہے، اور تس اتن اگر کہیں گے تو مؤنث ہو جائے گا. ٹھیک ہے. لیکن یہاں پر جو آ رہا ہے یہ الف لام کے ساتھ اتو آ رہا ہے، بلکہ تی آ رہا ہے کیونکہ فی آیا ہے پیچھے. تو یہ موصوف ہے اور یہ صفت ہے. یہ مرکب توصیفی بن کے آپ کا یہ آ رہا ہے. یعنی کتنے بجے؟ 9 بجے. 9 بجے. اور بنصفی کا مطلب ہے 9:30 بجے. چلیں آگے. وَمَتَى يَرْجَعُ مِنْ هُنَاكَ اور وہ کب یرجعو. یرجعو نہیں ہوتا، وہاں سے یرجعو ہوتا ہے. رجع یرجعو. تو اس کے ساتھ من کا صلہ لگتا ہے. ٹھیک ہے. یہ جتنے بھی ہوتے ہیں نا ہمارے لازم فعل، رجع بھی کیا ہے؟ وہ لوٹا. میں نے آپ کو کیا تو بتائی تھی اس کی علامت کے کیا ہوتی ہے. لازم فعل کی کیا علامت ہوتی ہے؟ میم اس میں وہ آتا ہے، وہ کا ترجمہ کرتے ہیں. وہ کا ترجمہ آتا ہے. وہ لوٹا. اس نے اگر ترجمہ ہو رہا ہو نا، اس نے قتل کیا، اس نے مارا، تو وہ متعدی ہوتا ہے. تو ماضی کے پہلے صیغے میں آپ اس کا ترجمہ کر کے دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ لازم ہے یا متعدی ہے. تو پھر جب لازم ہوتا ہے تو اس کے ساتھ پھر حرف جر آتا ہے. ٹھیک ہے. متا یرجع من ہناک کب لوٹتے ہیں وہ، من ہناک وہاں سے. ہناک ایک ہی ورڈ ہے. ٹھیک ہے. یہ 2 ورڈ نہیں ہے. ہنا کا مطلب ہیئر، ہنا کا دیر، یعنی وہاں سے کب لوٹتے ہیں. تو یہ کیا ہو گیا؟ متعلق ہو گیا.
اور یہ آپ کا مفعول فی ہی ہو گیا اور یہ فعل اور فاعل ہو گیا. چلیں آگے. موسیٰ یرجع فی الساعۃ الواحدۃ والنصف او الثانیۃ، وہ وہ لوٹتے ہیں لوٹتے ہیں کتنے بجے؟ الساعۃ الواحدتی 1:30 بجے 1:30 یا بجے 2 بجے. 2 بجے. الثانیت 1:30 بجے لوٹنے یا پھر 2 بجے. آگے. زکریا یذهب الی المصنع مرۃ اخری بعد الظہر، کیا وہ فیکٹری دوبارہ جاتے ہیں ظہر کے بعد ایک مرتن بار اخرى کا مطلب ہے دوبارہ، ایک بار اور، دوبارہ. دوسری بار. مرتن اخرى کا مطلب کیا ہے؟ اخرى مؤنث ہے، ٹھیک ہے. اور مرتن بھی جو ہے وہ مرتن اخرى یہ بھی مرکب توصیفی بن رہا ہے، اور زبر اس لیے آ رہی ہے کہ یہ مفعول بن رہا ہے اس کا یذهب کا. اور مفعول بھی کون سا بن رہا ہے؟ مفعول فیہ بن رہا ہے. مرتن اخرى ایک بار اور، بعد الظہری ظہر کی نماز کے بعد. لا لا یذهب بعد الظہر یجلس ہنا فی مکتبی بعد صلاۃ العصر، کہ وہ بیٹھتے ہیں یہاں پر لائبریری میں عصر کی نماز کے بعد. ٹھیک ہے. لا یذ لا یذهب، اب دیکھیں مضارع کے اوپر کیا آیا؟ لا آیا. ٹھیک ہے. اگر یہاں ماضی ہوتا تو ما آتا، لا ما آتا. لیکن اب چونکہ یہ مضارع ہے تو مضارع پہ نفی کے لیے لا لاتے ہیں، اور لا کوئی اثر نہیں کرتا، ما بھی کوئی اثر نہیں کرتا. یہ دونوں کیا ہے؟ صرف نفی کر دیتے ہیں بس. یذهب لا یذهب، کوئی چینجنگ نہیں آئی، نہیں وہ جاتے بعد الظہر. کم عاملن، پورا انٹرویو لے رہا ہے بچے بچارے کا. عملو فی مصنعکم ہم، کم استفامیہ. کتنے عاملن کیا بنے گا؟ تمییز. تمجیز تمجیز بنے گا. یا تمجیز عملو بنے عمل کرتے ہیں، ٹھیک ہے، فی مصنعکم تمہاری فیکٹری میں. کتنے مزدور. عاملن کیا ہے؟ مزدور. یا عملو عملہ سے ہی بنا ہوا ہے، عملہ سے عاملن. اب اصل لفظ کیا ہے؟ اصل لفظ جو ہے وہ عاملن ہے. عاملن کو کون ہوتا ہے؟ کام عاملن اس فائل جو اسم اسم فائل ہے، اسم اس الفائل ہے، کام اس کرنے والا. ہاں، صرف فائل کیوں نہیں ہے؟ اسم الفائل کیوں ہے؟ کیونکہ یہ مصدر ہے، عملہ یعمل عاملا. جی نہیں مصدر نہیں ہے. یہ فائل کے مصدر وزن سے، مصدر نہیں فائل ہے. کے وزن. نہیں جی جی مصدر. فائل عملہ یا ملو کا مصدر بنتا ہے عملن. عمل عملاً. جی وہ عملن بنتا ہے. یہ عامل کے وزن پہ، جیسے عابد، کافر، فائل فاجر. فائلون. جی ہاں تو اس، فائلون کی وزن. ہاں یہ جو ہوتا ہے نا خاص وزن پہ ہوتا ہے. ایک فائل ہوتا ہے جو وزن پہ نہیں ہوتا، کوئی بھی بن جاتا ہے. خالد، حامد، زکریا، کوئی بھی، موسیٰ، کسی کو بھی فائل بنا دیں. اللہ، اس کو دمہ دے کے فائل بنا دیتے ہیں. کسی ضمیر کو بھی بنا سکتے ہیں نا، یذهب کے اندر ہوا ضمیر بھی وہ فائل ہوتا ہے. یہ جو خاص وزن پہ آتا ہے اس کو کہتے ہیں اسم الفائل. یہ کس وزن پر ہے؟ یہ فائلن کے وزن پہ ہے، اس لیے اس کو کہہ رہے ہیں اسم الفائل. ابھی اسی کو جب منصوب کریں گے تو ظاہر عاملن بنے گا نا، کیونکہ اس کے بعد تو منصوب اسم آتا ہے، مرفوع تو نہیں آتا. تو جب اس کو ہم نے منصوب کیا تمجیز کو، 2 زبر لگائے تو اس کے بعد الف بھی ایڈ کرنا پڑا. خالی آپ عاملن نہیں لکھ سکتے، الف لام لازم ایڈ ہوگا. تو یہ عاملن ہے، لیکن جب زبر لگائیں گے تو پھر الف بھی ایڈ ہوگا، تو یہ عاملن بن گیا. یا عملو عمل کرتے ہیں. تو یہ آپ کی تمجیز کی شکل یہی ہوتی ہے ہمیشہ، واحد منصوب نکرہ. ٹھیک ہے. منصوب لانا تھا اس کو، کیونکہ کم کے بعد مرفوع اسم نہیں آ سکتا، ورنہ عاملن بھی لگا سکتے تھے، لیکن عاملن تمییز جو کم کے بعد آتی ہے اس طرح. مصنعکم کیا بن جائے گا؟ یہ متعلق بن جائے گا پورا. یہ مضاف ہے، یہ مضاف الیہ ہے، فی کے ساتھ ملٹیپلائی ہو کے مرکب جاری بن کے اس کا متعلق بن جائے گا. عاملہ یا ملو. عاملہ کون سا فعل ہے ابھی؟ فعل مضارع ہیں. نہیں فعل مضارع مضارع تو ہے، اور لازم ہے، متعدی ہے. ماضی کیا ہوگا اس لازم کا؟ ہے.
माजी क्या आ, होगा? अमला नहीं, अमीला। आमिला बाबी सिंह से बस, जी। हाँ कल परसों ही तो पढ़ाया था। अमिला जी या जी अमलू, अलीमा और अमिला, फरीहा, जी ये सारे इससे आते हैं। तो ये बाबी इसका सिंह से ये इसका मस्दर नहीं है, मस्दर होगा अमलन, अमलन। बीच में सुकून से, जैसे नसरन होता है ना, नसरा यंसुरु नसरन, दरबा नसरन यदरिबु दरबन, तो वो बीच में सुकून आता है। ठीक है, मस्तर के बीच में सुकून आता है, यहाँ पे सुकून नहीं आ रहा है, ये फाइलुन के वजन पे मैंने बनाया था, बना हुआ है, तो इसको थोड़ा फर्क करना है। उसके बाद क्या मूसा क्या कह रहे हैं? मसनाऊना, मसनऊना लैसा बिकबीरिन, कि हमारी फैक्ट्री बड़ी नहीं, ज्यादा बड़ी नहीं है। यामलू फीही, इसमें काम करते हैं, मिअतुन व खमसतुन व इशरूना आमिलन व मुहंदिसानी, खमसत व इशरीन, अच्छा 120। सही है, सही है। या मतलब काम करते हैं इसमें मियतुन व खमसतुन, यानी कितने हो गए? वैशरूना। खमसतुन वैशरूना क्या बन गया? और ये मुरक्कब तौसीफी। मियतुन का मतलब है 100, 100, जी और वह खमसतुन वैशरूना क्या हो जाएगा? 50। मुरक्कब तौसीफी 50 25 नहीं, 50 हाँ 25, 50 अशरून 10 25 में 160। 25 होगा 25 हो गए, 125। ठीक है ना? जी आमिलन जी। व, और दो क्या हैं? वो मुहंदिस है, इंजीनियर इंजीनियर है। इंजीनियर अच्छा, जी। मसनाऊना, अब ये क्या बनेगा जुमला? मसनाऊना लैसा बिकबीरन, मसनऊना जुमला इसम। मसनऊना बोले। जुमला इसमें मुब्तदा है। मुरकब इजाफी बन के मुब्तदा है, ये और मुब्तदा है इसकी खबर क्या है? लैसा बिकबीरन। जी अब लैसा खुद जुमला इसमिया है, लैसा जुमला इसमिया पे दाखिल होता है ना। जी। उसका इसम है हुआ, तो और का बा ज़ायदा है, और कबीरीन उसका लाइसा की खबर। खबर है। ये कभी कभी रन होना चाहिए, लेकिन लैसा की खबर पे बी आता है ताकीद के लिए, इसलिए बी कभी रन हो गया। इस्मुल लैसा इसके अंदर ही है। जब भी काना या लैसा या जो भी आए, उसका एक इसम होता है, फिर उसकी खबर होती है। तो इसका इसम किधर है? ये तो खबर है ना, बी कभी रन, तो ये तो नहीं बन सकता मुक्तदा। तो इसके अंदर लैसा के अंदर हुआ जमीर जो है, वो उसका इसम बन रहा है, और ये खबर इस तरह, ये क्या बन, लैसा अपने इसम और खबर से मिलके क्या बन गया? जुमला फेलिया बन गया। जुमला फेलिया बन के ये खबर बन रही है। अगर अच्छा यहाँ पे काना भी होता ना, काना की खबर पे तो बी नहीं आता, लेकिन वो उसकी खबर मंसूब होती है। ये इसके ऊपर बी आता है ताकीद के लिए, इसलिए हम ये मजरूर कर देते हैं। इसी तरह माँ जो होता है ना, माँ मुशाबा बिल लैसा, उसकी खबर पे भी क्या होता है? बी आता है ताकीद के लिए, इसलिए उसको माँ मुशाबा बिल लैसा कहते हैं, क्योंकि इसकी खबर पे भी बी आता है, उसकी खबर पे भी बी आता है। तो बहरहाल ये आपका मुब्तदा और ये पूरी खबर बन गई। इसके अंदर अलग से इस्मुल लैसा है और खबरुल लैसा है, तो ये पूरा एक जुमला इसमें फेलिया बन के आपका ये बना था। लैसा चूंकि फेल है ना। अच्छा, ये लैसा कौन सा फेल है? फेले फेले नाफिस है, फेले नाकिस। जामिद है। जामिद। हाँ, जामिद है जामिद इसलिए कहते हैं फेले जामिद, और नाकिस में क्या फर्क होता है? जामिद में ये नाकिस होता में है इजाफा जिसकी होता सिर्फ है। हाँ एक ही गर्दान बनती है, इसको आप पहले नाकिस ही कहें। जो इस जामिद होता है ना, वो इसम होता है। जी इसको लैसा जो, नाकिस। हाँ इसम जामिद होता है। जो ना फेल होता है वो नाकिस होता है या ताम होता है। जी तो ये लैसा फेल है ना, तो जी ये नाकिस है, इसको आप जामिद नहीं कह सकते। जो इसम होता है वो जामिद होता है। अब इसम जामिद क्या होता है, ये भी अभी आज टॉपिक आ गया, तो मैं बता देती हूँ कि जामिद इसम कौन सा होता है। और एक इसकी इसम की तीन किस्में होती हैं। इसम की तीन किस्में होती हैं जो आपको शुरू में नहीं पढ़ाई जाती, क्योंकि फिर आप बच्चे बहुत वो हो जाते हैं ना जरा, कि ये क्या इतना मुश्किल है, तो उनको शुरू में नहीं बताया जाता। आज मैं बता रही हूँ आपको कि इसम की तीन किस्में होती हैं, जामिद और मुश्तक और और मस्तर। मस्दर, ये तीन किस्में होती हैं, जी मस्दर होती हैं। अब आप मुझे बताएं कि जामिद इसम कौन सा होता है?
یہ وہ اسم ہوتا ہے جو خود کسی سے نکلتا نہیں ہے اور نہ وہ کسی سے نکلتا ہے، جیسے ہاں درخت ہوا، ہوا، درخت. ہاں، یعنی یہ وہ اسم ہوتا ہے جو نہ خود کسی سے بنتا ہے نہ آگے اس سے کچھ بنتا ہے. جامد کا آپ نے کبھی اردو میں لفظ پڑھا ہے؟ جامد، پیا جام ہو گیا، ہڑتال، وہ سنتے ہوں گے نا. رک جانا، رک ہاں جانا بالکل، میں ہاں بالکل، ہاں ایک جگہ پہ سالڈ، جامد. یعنی نہ اس سے کچھ نکلتا ہے نہ وہ خود کسی سے نکلتا ہے، اس سے آگے کوئی لفظ نہیں بنتا اور نہ وہ خود کسی سے بن کے آتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ کیونکہ دیکھیں ایک روٹ ورڈ ہوتا ہے، اس سے آپ کا مصدر بھی بنتا ہے، اس سے آپ کا نون بنتا ہے، فعل بنتا ہے نا، پھر فعل امر بنتا ہے، کتنا کچھ بنتا ہے نا. ایک عین لام میم آپ لے لیں یا عین لام میم لے لیں تو کتنے الفاظ بن جاتے ہیں. تو وہ تو جامد نہیں ہے نا، ہے نا. جی. وہ کیا ہے؟ وہ مشتق ہے. اچھا، ابھی آپ کو بتاتی ہوں مصدر کیا ہوتا ہے. مصدر کے بارے میں بتائیں گی کچھ، کیا ہوتا ہے مصدر؟ جی، وہ اسم جس سے افعال اور اسما نکلتا ہو، جیسے نصرہ، ینصرو، اور اسما نام نکلتا ہو. اچھا، مصدر دوسرے. مصدر وہ ہوتا ہے جو خود تو کسی سے نہیں نکلتا لیکن آگے اس سے بہت سارے اسما نکلتے ہیں، افعال بھی نکلتے ہیں. مصدر جیسے جی. ہمارے سینے کو بھی کیا کہتے ہیں؟ صدر کہتے ہیں نا. جی. اب صدر، سینے میں ہمارا کیا ہوتا ہے؟ دل ہوتا ہے. جی. ٹھیک ہے، وہ دل سے کتنی ساری شریانیں پوری، یعنی آپ اگر دیکھیں تو آپ کے ہاتھوں میں بھی، پیروں میں بھی، بالوں میں بھی، ہر جگہ بلڈ جا رہا ہے نا. تو جی. وہ دل جو ہے نا وہ مصدر ہے، وہاں سے سب نہریں نکل رہی ہیں بلڈ کی. اسی طرح جو یونین اسٹیشن ہوتا ہے، پتہ نہیں آپ صدر کہتے ہیں نا پاکستان میں، انڈیا میں تو صدر، صدر وہ علاقہ ہوتا ہے جہاں سے پوری بسز نکلتی ہیں پوری، یعنی وہاں پہ آپ پہنچ جائیں کس طریقے سے، اور پھر وہاں سے آپ نے جدھر بھی جانا ہے، کسی سٹی میں بھی جانا ہے، آپ کو وہاں سے بسز مل جاتی ہیں. ہمارے یہاں پہ اس کو یونین اسٹیشن کہتے ہیں. ہر طرف کی بسیں، ہر سٹی کی بسیں وہاں سے آپ کو ملتی. تو مصدر خود کسی سے نہیں نکلتا لیکن اس سے آگے بہت سے اسما اور افعال نکلتے ہیں. اب وہ جو چیزیں نکلتی ہیں نا مصدر سے، ان کو مشتق کہتے ہیں. مصدر سے جو جی. چیزیں نکل رہی ہوتی ہیں، جو پھوٹ رہی ہوتی ہیں، ان کو مشتق کہتے ہیں، جن میں سے ایک اسم الفاعل بھی ہے، اسم المفعول بھی ہے. ٹھیک ہے نا؟ اسی طرح بے شمار چیزیں ہیں. آپ عین لام میم سے ذرا لفظ بنائیں، کتنے بنتے ہیں. عالم بنتا ہے، معمول بھی بنتا ہے، نہیں ہے معلوم بھی بنتا ہے، اسم مفعول ہے نا، معلوم. تو اس فعل علما، یعلم، علم، ہے نا، کتنے بنتے ہیں، علمو، آگے نکالتے جائیں. تو مشتق وہ ہوتے ہیں جو نکلتے ہیں مصدر سے. ٹھیک ہے، اور مصدر سے نکلنے، مصدر خود کسی سے نکلتا ہے لیکن آگے اس سے بہت سی چیزیں نکلتی ہیں. اس سے نہ یہ کسی سے نکلتا ہے نہ آگے یہ. تو یہ تین اس کی ڈیفینیشنز ہیں، تین لفظ ہیں. یہ مصدر کس تو وزن پہ ہوتا ہے استاد؟ مصدر کا، ہر مصدر کا اپنا وزن ہوتا ہے. جیسے دربن بھی ہوتا ہے، نصرن ہوتا ہے، میں زیادہ تر بتایا نا بیچ میں سکون کے ساتھ ثلاثی مجدر سے. لیکن اگر آپ اس میں چلے جائیں مزید فی میں تو پھر یہ ہر باب کا ڈیفرنٹ وزن پہ مصدر ہوتا ہے. مثلا باب فعال کا مصدر جو آئے گا، جیسے افعل یفعل، اسلام. اب اسلام دیکھیں، اسلام من، تو یہ آپ اکرم یکرم اکرامن، انزل ینزل انزالن، تو وہ مصدر بنتے ہیں. تو یہ ثلاثی مجرد کا تو پھر آپ کو کبھی ڈکشنری دیکھنی پڑتی ہے، کبھی آپ کو خود ہی ویسے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ اچھا یہ مصدر ہے. جیسے درب یضرب کا دربا نہیں ہوتا ہے، نصر ینصر کو نصر. تو کرما یکرم کا کیا ہوگا؟ کرمن نہیں. جو یہ ہوتے ہیں نا کرما کا جو ہوتا ہے، اس کا مصدر زیادہ تر فعیل ان کے وزن پہ بنتا ہے، کریم ان بنتا ہے مصدر، کرمن نہیں بنتا. کرامن تو نہیں بنے گا؟ نہیں، کچھ نہیں بن، کچھ بھی نہیں بنتا، کرامن بھی نہیں. اس کا کریم ان بنتا ہے اور فعیل ان کے وزن پہ آتا ہے. تو بہرحال یہ پتہ چل گیا، آپ کو سمجھ آ گئی، جامد، ٹھوس، فکس، نہ کسی سے نکلا نہ آگے سے کوئی نکلتا ہے. تو یہ فعل جامد ہوتا ہے. پتہ نہیں بات کہاں سے شروع کی تھی، مصدر سے شروع کی تھی نا. تو عاملن جو ہے یہ آپ کا اسم الفاعل ہے، عاملن کے وزن پہ بنا ہوا نا، تو اسم الفاعل ہے.
اس کی نسبی حالت ہے پھر. ٹھیک ہے, تو یہ آپ کا وہ نہیں ہے. میں نے عملاً لکھا تھا نا, یہ مصدر ہے, یہ عملہ یا عملو سے مصدر ہے, اور اسی کو مشتق یہ مصدر ہے. اب مصدر سے آپ کے آگے جتنے مرضی لفظ بنا لیں, جتنے سارے افعال بھی نکلتے ہیں, سارے اسما بھی نکلتے ہیں, وہ مصدر سے نکلتے ہیں. ٹھیک ہے, اور ان کو جو نکلتے ہیں ان کو مشتق کہتے ہیں. اس میں چاہے آپ اسم الفاعل نکالیں, اسم المفعول نکالیں, فعل نکالیں, سارے کے سارے افعال جو ہوتے ہیں مشتق ہوتے ہیں. جتنے بھی افعال ہیں وہ کسی نہ کسی مصدر سے نکلے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اور مصدر کس سے بنتا ہے؟ وہ روٹ ورڈ سے بنتا ہے. عملن مصدر ہے تو وہ روٹ ورڈ سے بنا ہے نا, عین میم لام, روٹ ورڈ سے بنے. دیکھیں میں آپ کو بتاتی ہوں, یہ ہے آپ کی ایک چیز, یہ ہے روٹس. ٹھیک ہے, اور یہ 3 ہی ہوتی ہیں زیادہ تر, دعا درا با. اب اس سے آپ کا یہ مصدر بنتا ہے. ٹھیک ہے, یہ مصدر بن گیا. مصدر کس سے بنا؟ روٹ ورڈ سے, دعا درا با سے بنا. اب آپ کا مصدر بن گیا. اب مصدر سے آپ کے سارے مشتق نکلیں گے, جتنے مرضی نکالیں. ٹھیک ہے, اسم الآلہ بھی, اسم الظرف بھی اسی سے نکلتا ہے. سارے جتنے بھی ورڈ بنتے ہیں نا وہ اسی مصدر سے نکلتے ہیں. ٹھیک ہے, ماضی مضارع سب اسی سے بنتے سب پورے جتنے بھی افعال ہیں نا وہ مشتق ہیں. جتنے بھی اسما ہیں وہ اگر کسی خاص وزن پہ آ رہے ہیں تو مشتق ہیں. ٹھیک ہے, کیونکہ فعل بھی تو ظاہر وزن پہ ہی آتا ہے نا, ایسی بغیر وزن کے تو نہیں بن جاتا. کوئی بھی فعل آپ دیکھیں تو مضارع, ماضی ہے نا, وزن پہ بنتے ہیں نا. امر, اذهب, افعل کے وزن میں. سمجھ آ گیا؟ یہ بھی بیچ میں آپ کا ٹاپک آ گیا. الحمدللہ. اس کو آپ نے 2 بار ریپیٹ کیا استاذہ. اس سے پہلے ایک بار آپ یہ پکچر بنا کے اسی طرح لکھ دی تھی, میں اس کو کاپی کر کے لا ہاں, کے بس رکھ میرے لیا. دماغ میں آگے, میں نے کہا پکچر تو بنا کے سکھا دیتی ہوں, بس نہیں ہاں, آ رہا تھا. اس میں یاد رہ جاتا ہے. میں تو یہیں پہ یہ سارے جو ہے نا اوپر والے, یہ شاخیں برانچز, یہ مشتق ہیں. اس میں آپ کا اسم الفاعل بھی ہے, اسم المفعول بھی ہے, اس میں آپ کا اسم ظرف بھی ہے, اسم الآلہ بھی ہے, اسم الصفت بھی ہے. اب صفت کے کتنے وزن آتے ہیں؟ وہ سارے اس کے اندر ہی آتے ہیں. اسم الصفہ ہے, پھر آپ کا فعل ہے, فاعل ہے, فعل بنتا ہے, پھر اس سے فعل کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں وہ بنتی ہیں, امر بنتا ہے, سب اس کے اندر ہی آتے ہیں. تو ایک جو روٹ ورڈ ہوتا ہے نا اس سے مصدر بنتا ہے, مصدر سے پھر آگے برانچز مشتق, ان کو برانچز کو مشتق کہتے ہیں. جامد بالکل الگ چیز ہے, وہ تو نہ کسی سے نکلتا ہے نہ آگے, وہ ٹھوس ادھر ہی. ٹھیک ہے, پھر مصدر بنتا ہے, مصدر روٹ ورڈ سے بنتا ہے, اس سے آگے شاخیں نکلتی ہیں مشتق. تو یہ کہانی تھی ساری. تو یہ عاملن کو کبھی آئندہ آپ نے نہیں کہنا کہ یہ مصدر ہے, مصدر نہیں ہے, یہ مشتق ہے. انشاءاللہ. یہ مشتق ہے, یہ اسم الفاعل ہے, یہ جی. عامل فاعل کے وزن پہ بنا ہو. اسی طرح اگر میں معمول کہتی ہوں تو وہ کیا ہے؟ وہ بھی مشتق ہے. ٹھیک ہے نا, جی, اس میں کیونکہ یہ جی. مفعول کے وزن پہ بنا ہو. جی. تو یہ مشتق جتنے بھی ہوتے ہیں کسی نہ کسی وزن پہ بنتے ہیں, کوئی فعل ہو یا نون ہو. معمول تو فعل نہیں ہے نا اس میں. اچھا جی, اس کے بعد کیا ہے آپ کا زکریا؟ آخری پڑھ لیں, 2 لائن رہ گئی. سات الآنت تاسعت الا ربعا وما رجع ابوکا, کہ اس وقت 9:45 بجے ہیں لیکن آپ اور نہیں لوٹے آپ کے والد. التاسعۃ الا ربعا, 15 منٹ اور ویٹ کر لیتا. لیکن الا ربع کا مطلب ہے 8:45 بجے, اور یعنی ابھی یہ ٹائم ہوا ہے. وما رجا, اب ماضی پہ کیا ہے؟ نفی کے لیے ما آیا ہے, اور ابو کا کیا بنے گا؟ فاعل بنے گا, کیونکہ یہ مرفوع ہے. تو مرفوع واو کے ساتھ بھی ہو جاتا ہے, واو کے ساتھ بھی مرفوع ہو جاتا ہے. اس کی نسبی حالت کیا ہوگی اگر ابو کی بنانی ہے؟ تو رفعی حالت ہے نا, مضاف مضاف ہے, فاعل بن رہا ہے ابا, ابا, اور جری حالت کیا؟ ابی. ابھی. صحیح ہے. تو یہ سب ماشاءاللہ بھی آپ پک کرنے لگے ہیں چیزیں. بک 4 میں اور نئی نئی چیزیں پڑھیں گے. موسیٰ لعلہ یرجع الیوم متأخرا. لعلہ کہاں سے آیا؟ کیا چیز ہے لعلہ؟
حرف مشبہ بالفعل میں سے ہے، حروف اسم مشبہ. ان واقعہ. جی اچھا انا واخواتها ہے نا، تو لاللہ ہے. تو جو بڑی بہن کرتی ہے اس کا بھی ایک اسم ہوتا ہے، اس کا بھی ایک اسم ہوگا. تو اسم کیا جی ہوتا ہے؟ منصوب ہوتا ہے نا. چاہے جی وہ اللہ ہو اللہ ہا ہو جاتا ہے، لیکن اگر ضمیر ہو تو پھر ضمیر منصوب لائی جاتی ہے. اب اصل میں جملہ تھا ہوا، ٹھیک ہے. ہوا یرجعو تو یہ مبتدا تھا، ٹھیک ہے، اور یہ خبر تھی یرجع الیوم متاخرا، یہ مبتدا اور یہ پوری آگے جملہ فعلیہ بن کے خبر. لیکن جب لالا کا لگا تو اس نے کیا کر دیا، اسم کو منصوب کرنا تھا نا، اس کو یہ تو مرفوع ہے، تو پھر اس کو ہم نے جی ضمیر کو ہی چینج کر دیا، ہو میں لیفٹ ہینڈ کی ضمیر لے آئے لالہ ہو. اسی طرح انا بھی ہوا پہ داخل ہو تو کیا ہو جاتا ہے، انا ہو ہو جاتی ہے. یہ میں نے پوری گردان آپ کو کروائی تھی، پوری جی ضمیروں کے اوپر لالہ لگوایا تھا. اسی بک میں نے پڑھایا لیسن 1 میں لاللہ لگا کے کیسے پوری ضمیروں میں کرتے ہیں. یرجیو کیا بن جائے، یہ تو اسم بن جائے گا لاللہ کا، یہ خبر بن جائے گی. تو یرجیو فعل ہو گیا، اس کے اندر ہی فاعل ہو گیا، ٹھیک ہے. اور وہ فاعل جو ہوتا ہے نا وہ ہوا. ہوا الیومہ کیا ہے، ظرف ہے، سر. اور اس کو آپ مفعول کہہ لیں، فعل کے بعد آ رہے مفعول فی کہہ. متأخرن کا مطلب ہے لیٹ، مبکرن جلدی، ارلی، اور متاخرن لیٹ ہوتا ہے. آج وہ لیٹ آئیں گے، یرجع الیوم متاخرن. اچھا لاللہ کا کیا ترجمہ کریں گے؟ 2 ترجمے ہوتے ہیں لاللہ کے، آئی ہوپ اور ایک ہوتا ہے آئی ایم افریڈ. فیئر کا بھی معنی دیتا ہے، ہوپ کا بھی معنی دیتا ہے. ہاں مجھے لگتا ہے سارے میرے لیکچر سنتی ہو تو. یہ میں نے کل فیئر پڑھا ہے. فیئر کا معنی دیتا ہے، اور فیئر جو ہے اس میں اب کون سا آئے گا، فیئر کا آئے گا یا ہوپ کا آئے گا؟ فیئر. اس میں ہوپ کا آئے گا نا میم، نہیں مجھے فیئر، آئی لگتا فیئر. ہے. نہیں مجھے امید ہے کہ آج فیئر. ایسا نہیں ہوگا. مجھے ڈر ہے، مجھے اندیشہ ہے کہ آج وہ لیٹ آئیں گے، ٹھیک ہے. تو یہاں ہوپ کا نہیں ہوگا، یہاں فیئر کا ہوگا. مجھے ڈر ہے، مجھے خوف ہے کہ آج وہ لیٹ ہے، مجھے اندیشہ. جیسے انگلش میں کہتے ہیں آئی ایم افریڈ، ہے نا، کہ ٹیچر آج جی بیمار ہوگی، وہ آئی نہیں ہے نا. آئی ایم افریڈ، مجھے اندیشہ ہے کہ بیمار ہیں. تو یہ جو چیزیں ہوتی ہیں نا، یہ ہوپ کے لیے نہیں ہوتی. ہوپ کے لیے ہوتا ہے مجھے امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے، ہے نا. تو اس طرح کی چیزیں جو ہوتی ہیں نا، وہ لاللہ کا معنی لاللہ بخیرن. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آخری حج خطبہ دیا تھا تو اس میں انہوں نے کیا کہا تھا، لعلی کا لفظ یوز کیا تھا. مجھے اندیشہ ہے کہ میں اگلے سال تمہارے ساتھ حج نہیں کر سکوں گا. لعلی آیا وہاں پہ حدیث میں، یعنی مجھے خوف ہے، مجھے اندیشہ ہے، آئی ایم افریڈ، کہ میں نے وہاں پہ ہوپ تھوڑی ہے. تو لاللہ دونوں معنی دیتا ہے. ابھی آ جاتے ہیں کوشچن. کون کرے گا استاذہ وہاں کوشچن؟ متاخرن جو تھا وہ مضاف الیہ نہیں بن رہا تھا؟ کہاں پہ متاخرن؟ نہیں یہ منصوب ہے، یہ بھی یہ آپ کا موصوف ہے، یہ صفت ہے. متاخرن تاخیر سے، الیوم متاخرن. یہاں اليوم ظرف بنتا ہے تو ظرف کے بعد اچھا. ہاں لیٹ، آج لیٹ ہو جائیں گے نا متاخرن. تو یہ آپ کا الیومہ ہے، آج کے دن وہ لیٹ ہوں گے. موصوف صرف بنائیں، کچھ بھی بنائیں. متاخرن بس یہ ایک لفظ ہے، مکبرن اور متاخرن لیٹ یوز ہوتا ہے. اچھا اب اس میں ہم کرتے ہیں کوشچن آنسر جلدی سے، تاکہ کچھ پھر بھول نہ جائیں نیکسٹ ٹائم تک. تو کیا ہوگا، آخری لیسن ہے ہمارا اس بک کا 3 کا. پڑھیے عائشہ، آپ آئیں تھوڑے کوشچن آنسر کریں. جی استاذہ. عجب عن الاسئلة، سوالوں کے جواب. لی زیارتی من ذهب زکریا، زکریا کن سے ملنے کس، گئے؟ ہاں لی زیارتی من. اب یہ کیا جی بنے گا، لی زیارتی من ذهب زکریا، یہ تو جملہ فعلیہ ہے نا. جی. اور لی اس کا زیارتی
जी ली जियारती मन जो है ना, ये क्या बन रहा है आपस में, पहले मुझे ये बताएं। जुमला इस्मिया नहीं, जुमला इस्मिया तब बनता है जब ये शुरू में मन आता है ना, तो फिर वो मन मुब्तदा बनता है ना, फिर ली जियारती खबर बन जाती है। ली जियारती मन, ये पूरा क्या बन रहा है, मुरक्कब जारी बन रहा है। ली इसमें आ रहा है और आगे क्या है, जियारती मन क्या बन रहा है, किताब मन हाजा, मैंने आपको पढ़ाया नहीं था कि कलम जी मन, मुरक्कब इजाफी बन रहा है। हाँ किताब मन जो है ना, ये मन यहाँ पे जी मजरूर है, लेकिन हम जेर डाल नहीं सकते, ठीक है। तो ये जी किताबू क्या है, इसके ऊपर अलिफ लाम नहीं है, तो ये मुजाफ बन रहा है, तो मन क्या है, मुजाफ इलैह है। फिर ये मुरक्कब इजाफी जी बन के मजरूर हो गया, और ली जो है वो उसके साथ मिलके मुरक्कब जारी बन गया। जी अब ये क्या मुतल्लिक़ बनेंगे, फ़िल खबर, हाँ इसको मुतल्लिक़ खबर मुकद्दम तो नहीं बना सकते ना अभी। नहीं खबर, मुतल्लिक़ फ़िल मुक़द्दम। हाँ मुताल्लिक़ फेल जरूर बना सकते हैं, अगर खबर बनाएंगे तो फिर इसको क्या, इसको मुब्तदा नहीं बना सकते ना। नहीं तो फिर हम क्या करेंगे, इसको तो हम ऐसे ही रहने देंगे ज़हाबा ज़करिया, और इसको उसका जी मुताल्लिक़ बना देंगे, मुरक्कब जारी को जी ज़हाबा का, ठीक है। तो किसकी ज़ियारत के लिए गए हैं, है ना। ज़करिया हामिद की। हाँ, ली ज़ियारती मन ज़हाबा ज़करिया, तो ज़करिया जो थे वो किसकी ज़हबा ज़ियारत के लिए गए थे, ज़हाबा हामिद के लिए हामिदन ज़ाहिर हामिदिन। हाँ ली ज़ियारती हामिदन ज़हाबा ली ज़ियारती, ज़करिया हामिदन। इसकी जरूरत नहीं है अभी, इसके अंदर हुआ ज़मीर है ना, जी ठीक है, उसी जी से काम ज़ाहिबा चलाएंगे। ज़हबा जी ली ली ज़ियारती ज़ियारती हामिदिन। हामिदिन, हामिदिन। हामिदिन हो जाए, जी हामिद की जियारत के लिए गए थे, ठीक जी है। तो फिर वो ली जियारती हामिदिन भी इसका क्या बन जाएगा, मुताल्लिक ही बन जाएगा, जी ठीक है। जी आगे क्या है? मता ज़हाबा कब गए थे, वो कब गए? तो ज़हाबा बाद सलातिल फजरी। इतनी जल्दी को, मता नहीं, मता ज़हबा का मतलब क्या है कि कब वो गए, कब गए? जी कौन वो गए, कब गए? कौन, जकरिया की बात हो रही है ना, वही हुआ जमीर उधर ही जा रही है। तो वो बाद सलातल, फजरी। ज़हाबा बाद सलातल फजर, फजर की नमाज के बाद गए थे। जी जी मैम। अभी ताजा ताजा आ, याद रखी हूँ मैं इसलिए वो ना भूल जाऊंगी। नहीं नहीं नहीं, वो सही है, आपकी बात सही है, लेकिन इतनी अर्ली कौन जाता है किसी के घर वो इसलिए, हाँ, और वो मार्केट गए हुए थे, वो आगे से मार्केट गए हुए थे सुबह सुबह सौदा सलफ लेने, क्योंकि 9 बजे वो फैक्ट्री जाते हैं फिर, है ना, तो उससे पहले जी पहले वो मार्केट गए हुए थे। जी तो सही है, आगे क्या है, ऐना यजहबू, अइना यज़हबु हामिदुन बाद सलातिल फज्र। तो हामिद कहाँ गया? फजर के जाते नमाज हैं, के बाद। हाँ, तो जाते हामिद हैं। कौन है, हामिद ये कौन है, वो आपके मूसा के वालिद हैं, ठीक है। तो जी वो नमाज ये के बाद कहाँ गए थे, फजर की नमाज के बाद, जी तो यज़हबु वो गए थे इला गए सूक नहीं थे, बाजार जाते हैं, कहाँ जाते हैं, हामिद बाद सलाते, बाजार। एवरी डे जी जी जाते हैं ना, एवरी डे जो काम होता है उसका प्रेजेंट में तर्जुमा किया जाता है, कुल्ला जी जी यौमिन, है ना। यजहबू हामिदुन इला सूकी, सूकी हो गया ना, यजहबू हामिदुन इला सूकी बाद सलातिल फज्र, ठीक है। जी जी यहाँ जी पर आपने बीच में इला सूकी लगाना है, और कुछ भी नहीं करना। अच्छा, आगे क्या, जी मता यरजू मिनस सूकी, कब लौटते हैं, ओ या यरजिउ फी साअति क्या था साबियती, सबअति साबियती, अच्छा ताबियती। साबियती। 7 दिन, यरजिउ फी साअति साबियती व अहयानन, वअहयानन फी साअति समानियती और कभी कभी 8 बजे। जी सामिना सामिनती, समानियती नहीं, सामिनती, सामिन होता है ना, हाँ मिनट जी जी सामिनत, कोई बात नहीं है, हमारा तो इतना इससे नहीं है, ठीक है। मता यरजू इलस मिनल सूकी, मिनल सूकी, वो कब लौटते हैं बाजार से? ये हो नहीं गया, हमने वो कर लिया ना। चले अब ये वाला,
माजा माजा यफअलु फिल बैती, घर में क्या करते हैं वो? घर में वो अकबर पढ़ते वो वाला क्या यकरऊ होगा अस्सुहुफा यकरा सुहुफा व यस्माउल अखबारा मिनल इजाअती इजाअती। जी इजाअती। आपको याद है जब आपने बुक 1 शुरू की थी? जी जी हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह, वो तो कभी भूलूंगी नहीं मैं। हाँ। पूरी अरबिक बुक लाइन अकेले, में भी पहली बार आई थी। पूरी जी बुक मैंने इसको पूरे 1 महीने में भी, शायद उससे भी कम में फिनिश करवा दी थी, क्योंकि मैं डेली पढ़ा रही थी इसको, इतना शौक था इसको। मतलब और उसकी बहुत रिकॉर्डिंग शुक्रिया। पड़ी हुई है उसके ऊपर पूरा उस एक। वक्त अरबी भी नहीं पढ़ने आ रहा था, उर्दू तर्जुमा भी नहीं करने आ रहा था। हाँ, अब तो माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। मता यज़हबु इलल मस्नई, अल्हम्दुलिल्लाह। बस शौक की बात होती है ना, जज्बा शौक अल्लाह ताला जब देखते हैं ना तो वो डाल देते हैं, टीचर भी मिला देते हैं, सब कुछ मिला देते हैं। मता यज़हबु इलल मस्नई, यज़हबु फी साअतिस फी साअतिस क्या होगा तासियती तासियती व नस तास व हाँ 1 निस्फी, 9:30 बजे जाते हैं। जी फिर साअतिस तासियती व निस्फी, कम आमिलन यामलू फी मसनइही। ये उर्दू का ही लफ्ज है, स्वाद जी नून ऐन, ये उर्दू का लफ्ज है। सनत, सनत बोलते हैं ना, सन तो हरफत, कभी सुना होगा नजमन नाम, सनत तो हरफत, तो ये मसना उसी से बना, फैक्ट्री। अब ये पता है मसना ई, तो मसना ऊ कर लो, मसना उन कर लो, किस वजन पे है? मसना उन, मफ़अलुन मफ मफ़अलुन मफ इलोन और मफ अलोन का जो वजन होता है ना, ये किसका वजन होता है? ये भी फैक्ट्री है ना, जगह है ना, जी। तो ये इसमें जर्फ। ज़र्फ में हाँ ज़र्फ का है। हाँ, इस्मो जर्फ का वजन है, ठीक है, इस्मो जर्फ, क्योंकि खास वजन पे आ रहा है ना, तो ये भी जी मुश्तक की है ना, ये भी जी मुश्तक की है, क्योंकि वजन पे आ रहा है। जैसे आगे, कम आमिलन या मलूफ मसनाई, तो कितने इसका कितने यअमलु फी मसनाई, मिअती फी मसनाई मिअत मसनइही मियतुन 100, मिअतुन व खमसतुन व खमसतुन व इशरुन। इशरूना, व जी खमसतु, इसको खमसतुन नहीं पढ़ेंगे, खमसतु आगे वो आ रही है ना, खमसतु व इशरूना आमिला। खमसतु व इशरूना क्या, मियतु व खमसतु इशरूना क्या बनेगा? ये आपका अदद बनेगा 125, और आगे आमिलन क्या है? वो उसका महदूद, ठीक है ना, तो महदूद खमसतुन व अशरूना नहीं होता, खमसतुन व अशरूना, बच्चा इस सलासतुन व अशरूना खमसतु आपने बताया। व खमसतु, तनवीन हो, हाँ, बीच में वो भी आता है ना। खमसतुन व इशरूना। हाँ, फिर इसको हम खमसतु पढ़ते हैं, खमसतु वो है ना बीच में, कि वो हो तो कैसे पढ़ा जाता है? खमसतु व इशरून, ठीक है, तो नहीं नहीं बेटा, पढ़ेंगे अदगाम होगा ना, इधर। अदगाम होगा ना। हाँ, उसके ऊपर तशदीद भी होती है, ठीक है, बो के ऊपर, तो जी उसको हम मर्ज करते हैं ना फिर तनवीन को आगे, तो खमसतु व इशरून ना, ठीक है। कितने हो गए? 125। आगे क्या है? आमिलन, ये अदद बने, मादूद बनेगा, सही है। वाहिद होगा, मंसूब होगा, और नकिरा होगा। तो ये आपका जो कम के बाद आता है वो भी सेम ही होता है। तमयीज, इसको भी तमयीज भी बोल सकते हैं, इसको मादूद भी बोल सकते हैं, दोनों चीजें बोल सकते हैं, क्योंकि तमयीज भी इबहाम को दूर करती है ना, तो ये भी जो मादूद होता है ये भी इबहाम को दूर कर रहा होता है। 125 क्या, 125 क्या, अगर आप किसी को मतलब वो इबहाम में मुबहम होगा ना लफ्ज, उसके आगे जब आप जी आमे लन लगाते हैं तो वो क्या हो जाता है? वो आपका फिर तमयीज जो होता है वो इबहाम को दूर कर देता है, अदद की दूर करे ये। अच्छा, ये हो गया सबका मुहंदिसन या मलूफ मसनई। कितने हैं मुहंदिस, कितने हैं? दो सानी 2 मुहंदिस हैं, तो कैसे कहेंगे?
यामलू, वो यामलू फी, यामलू फी मसनाई हाँ इसको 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 हु से ही बना देना, फी ही कर दे, इसकी जगह फीही हु जमीर ले आए। मुहंदिसानी। यामलू जी, फी ही मुहंदिसीन। मुहंदिसानी, मुहंदिसानी। जी अच्छा अभी अगले में क्या है, हामिदुन, अच्छा ये सही करने हैं, करेक्ट द फॉलोइंग। किसी और को आना है माइक पे? जी मैम मैं आ जाए, ये भी बड़ी शौकीन है, आ जाए। अब इन जो दो लोग पहले पढ़ चुके हैं, ये तो मेरा एडवांस कोर्स में, लेकिन मैंने आपको भी एडवांस कोर्स में नहीं डाला। अगर आप कहती हो तो मैं बेसिक में डाल देती हूँ, बेसिक भी हमारा अभी स्टार्ट हुआ है, तो बेसिक में डाल देती हूँ। एडवांस में मैं अगर आप डालूंगी तो एडवांस जो हमारा शुरू हो रहा है ना, वो बाब इफ़ाल से शुरू हो रहा है, मजीद फी से शुरू हो रहा है। तो क्या ख्याल है, आप कर लोगी? जी मैम इंशाल्लाह कर लूंगी, बाब कवर इफ़ाल का कर नाम लूंगी। सुना है कभी आपने? मजीद फी का नाम सुना है? सुलासी जी जी मुझे मजीद इनका सुना है, लेकिन वो बाबे अफ़ाल इतने नहीं आते मुझे, वो नहीं पढ़े। नहीं बाकी पढ़े ये ना, तो बेहतर है ना आप पिछले वाले लेक्चर कर लो पहले, पहला वो अच्छी तरह तुम्हारे समझ में आ जाएगा, या फिर वेट कर जाओ तब तक जैसे मैं आप तुम्हें, कहें मैम। हाँ जब मैं आप, क्योंकि मैं नहीं समझती कि आप कर पाएंगी ना, क्योंकि ये लोग तो टेस्ट भी पास कर चुके हैं और इन्होंने पिछले सारे लेक्चर्स भी किए हैं, उन्होंने बेसिक लेवल किया है ना, दोनों पार्ट किए हैं, तो इसलिए थर्ड में आए हैं अभी जितने लोग हैं ना। मैं आपका और उसको फौजिया, फौजिया ही है शायद, कौन है वो, मैं उनका ही सोच रही जी थी कि वो जा सकती है कि नहीं। एक और भी थी, लेकिन मुझे लगता है कि आपको मेरे साथ अभी पहले ये पढ़ना चाहिए, जब बाब फाल आप पढ़ लेंगे, मजीद फी के फाल हम पढ़ लेंगे, तो फिर मैं आपको डाल दूंगी, क्योंकि कोर्स तो चलते रहते हैं हमारे। ठीक है, अभी ये खत्म होगा तो फिर इसको फिर हम दोबारा से शुरू, एडवांस आ जाएगा, पिछले वाले का एडवांस शुरू हो जाएगा, तब तक आप कंप्लीट कर लें हमारे साथ। तो जी अगर कहते हैं तो मैं बेसिक में डाल देती हूँ, नहीं तो इधर ही पढ़ते रहे मेरे साथ। ठीक है, तो जी हामिद बिनु मूसा, जी। हामिद बिनु मूसा, तो अब इसमें ये क्या है? रॉन्ग है मैम, हम्म, ये रॉन्ग है। हामिद जो है वो इब्नु मूसा, मूसा का बेटा है। मूसा मूसा हाँ, इब्नु मूसा बिन हामिद होगा ना मैम, यहाँ पे मूसा हम, बिन हामिद। नहीं, हामिद अबू नहीं है ना, अबू मूसा। अबू मूसा होगा, हामिदुन अबू मूसा होगा, इब्नु मूसा नहीं होगा। हामिद मूसा का बाप है, बेटा नहीं है, जी तो यहाँ अबू लगाएंगे। ठीक है, जी यज़हबू हामिदुन इला सूकी अहयानन। ये भी रॉन्ग है मैम। हम्म, तो जाते हैं, कभी कभी जाते हैं, वो तो कुल्ला वो यौम तो जाते दायमन हैं, था, दायमन दायमन। दायमन ही लिखते हैं, चलें ठीक है। जो रॉन्ग वर्ड है उसको आपने सही करके दायमन लिख दें, और वहां पे अबू लिख दें। ठीक है, किसी के पास बुक्स हैं तो लिख लें। उसके बाद यज़हबू हामिदुन इलल मसनाई फिस्साति सामिनती व निस्फी, ये सही है? ये भी रॉन्ग है मैम। सारे रॉन्ग है? तो अच्छा, इनको असल में हमने करेक्ट करके लिखना, हमने क्वेश्चन ही नहीं पढ़ा। उसमें लिखा हुआ है कि सह मा यली, करेक्ट द फॉलोइंग, तो इसको कैसे करेंगे फिर, कब जाते हैं वो? वो फैक्ट्री कब जाते हैं, ये है ना। तामिन, तासीअती, तासीअती जाते हैं ना, जी मैम, तो ये रॉन्ग है ना मैम। अतासीअती व निस्फी, ये तो मुझे याद है। ठीक है ना, तो आप इसको तासीअती कर लें, तासीअती व निस्फी। यज़हबू हामिदुन इलल मसनई फिस्साअति साअति तासीअती व निस्फी। आगे, यज़हबु हामिदुन इलल मस्नई बअद सलाति ज़ुहरी एकदम। अयदन। ज़ुहर की नमाज के बाद वो भी जाते हैं, तो ये भी बा गलत है ना मैम। हाँ ये भी ये गलत है, फैक्ट्री। तो कैसे करेंगे? बाद सलाती यजलिसु
यज़हबू नहीं करेंगे, यजलिसु हामिदुन इलल मस्ना, नहीं, हाँ, यहाँ पे फी यजलिसु मकतबत। कर दें, यहाँ पे हामिदुन कर दें, बाद सलाती ये निकाल दें बीच में से। या फिर इसको ऐसे भी कर सकते हैं कि ला लगा दें जुमले में, ला यज़हबु हामिदुन, ये भी कर सकते हैं। ला यज़हबु हामिदुन इलल मस्नाई बाद सलाति ज़ुहरी ऐदन। तासिउ व नस्फी ये था 9 बजे, ये वाला भी गलत है। नंबर बाद 5 पढ़ूं मैं? हाँ, ये वाला तो मैंने सही किया ना, ला यज़हबु हामिदुन इलल मस्नाई बाद सलाति ज़ुहरी, ऐदन को निकाल दें, बाकी ठीक है। अच्छा, इसमें क्या, यजलिसु फिल बैती बाद सलाति असरी, अस्री, ये ये राइट भी है, गलत है, गलत है। ये भी गलत है। हाँ, तो क्या करते हैं, फिल बैती बाद, बाद ज़हरी है ना मैम? बैत में तो नहीं बैठते ना, मकतब अल जो फिल मकतबती, मकतबती। जी। फिल मकतबती में बैठते हैं, लाइब्रेरी में बैठते हैं। अच्छा, मसनऊ हामिदिन कबीरुन, तो मसनऊ हामिदिन कबीरुन, मसनऊ का मतलब फैक्ट्री जो है हामिद की, वो बड़ी है। अब इसको ये बताना है कि वो बड़ी नहीं है, लईसा भी कबीरन है ना। जी, ये भी रॉन्ग है मैम। उस्ताद इसको ऐसे लई करें, लैसा लई हु भी कर सकते, नहीं, लईसा लैसा भी हु भी कबीर है। नहीं, लईसा भी कबीर है, लईसा वो कैसे होगा, लईसा भी कबीर है। अगर आप हु कर देंगी ना, तो हु जो है ना वो उसका वो बन जाएगा। हमने अंदर अंदर जो जमीर है ना, जो लईसा का इसम होता है वो मरफू होता है, तो वो अंदर वाली जमीर ही बनेगी। और खबर जो होती है वो आपकी मंसूब होती है, लेकिन बी की वजह से मजरूर हो जाती है। तो अब ये बी कबीरुन नहीं होगा, बी कबीरिन हो जाए। तो मसनऊ हामिदिन लईसा बी कबीरिन, तो ये आपका मुब्तदा बन जाएगा, और लईसा का इसम और उसकी खबर मिलके तो ये आपकी इस पूरे मुब्तदा की खबर बन जाए, जुमला फेलिया बन के। ठीक है, तो फिर मैं बाद में आपको बताऊंगी, जो नाकिस फेल होता है इसकी भी 2 किस्में होती हैं, नाकिस फेल की भी 2 किस्में होती हैं, वो बाद में बताऊंगी। अच्छा, अभी यहाँ पे हमने क्या पढ़ना है, माजिया मुजारे। तो जहाबा का मुजारे क्या बन गया, यजहबू, बा फतहा से। अच्छा, जब हम मुजारे यूज करते हैं तो फिर हम कुल्ला यौमिन, हर रोज जाता है अली, कहाँ जाता है, मदरसा, हर रोज। जो काम हर रोज होता है वो फेले मुजारे के साथ आता है। और अगर कल गया था तो फिर ज़हाबा अली इलल मदरसती अमसी, यस्टरडे, कल गया था। करा इस्माइलुल कुराना, पढ़ा इस्माइल ने कुरान, यकरा इस्माइलुल कुराना बाद सलातिल फजरी कुल्ला यौमिन, हर रोज पढ़ता है। अभी आप इस, जब ये कुल्ला यौमिन आ जाता है ना, फिर उसका फ्यूचर में तर्जुमा नहीं कर सकते। वैसे तो मुजारे का तर्जुमा फ्यूचर में भी होता है ना, पढ़ेगा नहीं कर सकते, पढ़ता है, प्रेजेंट इंडेफिनिट बनता है। गसल रजुलु सयारतहु, तो यगसिलुर रजुलु, गुस्ल करता तैयार है आदमी, धोता है, धोता है आदमी, इसके 2 मानी होते हैं, गुस्ल करना और अपनी धोना। गाड़ी को, अपनी गाड़ी को हर हफ्ते, कल धोई तो क्या होगा, या सयारतहु धोई, और कल धोई गसला, या कल धोई या गसला परसों आएगा धोई, ना। लास्ट वीक धोई। अमसी, अमसी, अच्छा, अब देखें, मुझे आप हाँ, बताइएगा। यस्टरडे। हाँ, अभी कौन बनाएगा इसके, जो बनाने हैं, कोई और प्रैक्टिस करे आके। दाखला का क्या बनेगा, कौन सा बाप बनेगा, ये वाले सारे जो है ना, ये एक ही बाप पे बनेंगे, ये सारे एक ही बाप पे, ये सारे एक ही बाप पे, ये सारे एक ही। जो बाप ये वाला है वो नीचे वाले भी उसी पे बनेंगे, मेरे ख्याल में वो आ जाए, आबिदा कर लेंगे, आ जी, जाए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, ये कतबा यक्तुबु बताएं कौन सा बाप बन रहा है, इधर जबर है, इधर पेश, इधर पेश, फतह, नहीं, इधर जबर हो, इधर भी जबर हो तो फतहा होता है। जैसे यहाँ नसरा पर है नहीं, ना जबर, यंसुरु, यंसुरु, हाँ, नसरा, नसरा, नसरा है, यंसरा, नसरा, यंसुर।
यंसुरू, यंसुरू बोले, पूरा बोले, जी नसरा यंसुरु यंसुरू। अब ये नसरा पे अच्छा बना हुआ है ना, नसरा यंसुरू की तरह बना हुआ है ना, तो फिर हम जी कहेंगे ये सारे फेल जो हैं ये नसरा से ही बने हुए हैं। अब ये बाद कैसे में बनेगा, दखला वला यदखुलु यदखुलू। ये जो मिडिल लेटर की यदखुलु हरकत होती है ना, ये पेश हो जाए तो फिर क्या होता है, नसरा बा बनता है मुजारे के अच्छा अंदर। खराजा यखरुजु यखरुजू, रू रा, यहाँ पे यखरु जो जबर आई है ना यरुजु ये पेश में चेंज हो जी जाएगी, पेश बन गया यखरुजू। सजदा यसजुदु यसजुदू, जीम पे जबर आ रही जुदु है, उसको पेश में चेंज जी करेंगे। तो बाप जी कौन सा बनेगा, नसरा यंसुरु। यंसुरु नसरा यंसुरु के पैटर्न पे बना। आगे क्या, अकला यक यकलु याकुलू, यकलु याकुलू। यकलु अब यहाँ पे देखें काफ पे जबर है ना, तो यहाँ पे पेश आ गई, तो ये मिडिल लेटर पे पेश आ जाए तो फिर ये आपका क्या बन जाता है, नसरा। इधर जबर हो इधर पेश हो तो बाब नसरा होता है। यहाँ पे अच्छी प्रैक्टिस कर लें, अभी इसके बाद जी कोई जी प्रैक्टिस नहीं। अगर इधर जबर है और इधर पेश आ रही है तो बाब नसरा है। यहाँ देखो सब में यहाँ जबर आ रही थी, तुमने आपने यहाँ पे सब पे पेश लगाई ना। अब कतला से क्या होता है, यकतुलु यकतुलू, यकतुलू। जलसा, यजलिसु अब ये देखिए यहाँ जबर है और यहाँ जेर आ गया, तो दबाव चेंज हो जाएगा ना, जी बाप चेंज हो बात जाएगा, अब नसरा नहीं रहेगा, अब चेंज हो जाएगा। कौन सा बनेगा, हसीबा नो नहीं नहीं, हसीबा में तो हसना यहाँ जेर होती है ना। दरा यदरि दरबा होगा नहीं दरबा यदरि यद्रिबु, यदरि यदि यदरिबु जी दुआद लिख देते हैं यहाँ पे, ठीक है, बाप हम्म, दुआद, दरबा यद्रिबु, तो दरबा यद्रिबु की तरह बना हुआ है, तो दरबा लिख देंगे, ठीक है। अब इसको बनाए, हसला यक्सिलु यगसिलु, रजा यजरी यरजिउ यरजिउ, आगे यरजिउ नज़ला यंसिलु यंजिलु। ये जई पे जबर है ना, आपने इसको जेर जी कर देना है, ठीक है। जी हाँ। और कसरा यक्सिरु यक्सिरु, दरबा यदरिबु यद्रिबु, तो ये सारे बाप दरबा से बने हैं। अब ये वाला देखो, इसमें यहाँ जबर है यहाँ भी जबर है, अब ये आपने ही ये बताना फतह है। होगा ये तो फतह होगा ना फतह होगा, दोनों तरफ जबर हो तो फतह होगा। अब आपने इसी पैटर्न में बनाना है, ज़हबा जी यज़हबु, रकबा यक यकरबु क्या है, यरकबू, कहाँ है यक बा, कहाँ, सॉरी यक यक यकर कहना नहीं आ रहा यरकबू सॉरी यरकाऊ, यरकबू यरकऊ सॉरी यरकऊ बे कहाँ से आ गई बीच में, बे कहने तो, में मुश्किल हाँ, रफा, यरफाऊ यरफाऊ, वअला यफअलु यफअलु, सअला यसअलु हम्म, फतहा यफ्तहु फतहा यफ्ताऊ, ये क्या है, समिआ यस्मअु हम्म, फहिमा यफहमु अच्छा ये कौन सा बाब है, समिया, इधर जेर है और उधर जबर आ गई है। ये सम- अगर इधर समिआ जबर और इधर जेर हो, जैसे यहाँ पे था, इधर जबर थी इधर जेर थी ना, तो वो तो तो बाब आप दारा दारा बना था ना। अगर इधर जेर हो और उधर जबर हो तो फिर कौन सा बनेगा, अ, सम, समिया, समिया समिया, समिया समिया यस्माओ। तो ये तो हम्म, पांच ही, अभी आपको सिर्फ चार ही पढ़ा रहे जी, हैं, हसीबा भी नहीं पढ़ा रहे, करुमा, क्योंकि वो यूज ही नहीं होते इतना। वो अच्छा दोनों तो अभी आपको सिर्फ चार ही यहाँ पे पढ़ाए हैं। तो ये आपका हम्म, समिया हो गया, हम्म, ये आपका फतहा हो गया, और ये दरबा और नस्र, ठीक है। तो समिया हम्म, यस्माओ। यस अब ये सारे इसी समिया यस्माओ बाप समिया के हाँ पैटर्न पे बने बनाए। फहिमा अ, यफ यफमा यफहमु इनको बार बार तो पढ़ना है आपने, अच्छा। जी जी लाहिबा जाहिबा
يلعب يلعب حفظ يحفظ يحفظ آگے شرب يشرب يشرب ركب يركب یر یہاں پہ یا لگائیں گے اور اس والے کو سکون دے دیں گے، اس کو زبر دے دیں گے اور اس کو پیش دیں گے، یرکبو. ٹھیک ہے، تو اسی ماضی سے آپ نے اس کے اوپر یا لگائیں گے، ٹھیک ہے، اس کے اوپر سکون دے دیں گے، اس کے اوپر زبر دے دیں گے اور پھر پیش یشربو بن جائے. تو ماضی سے ہی مضارع بنتا ہے. یلعبو یلعبو، صحیح ہے. تو اس کی پریکٹس کرنی ہے، آپ نے پڑھنی کہ آپ کے پاس بک ہے. اچھا یہاں سے ہم بعد میں کریں گے، کلاس کا ٹائم اوور ہے. انشاءاللہ اس کا بھی ایک لیسن بنے گا آپ کا، تو اس کو ہم ختم کر دیں گے منگل کو، شاید منگل کو بک 4 بھی سٹارٹ کرتے ہیں اگر ہو سکا. ٹھیک ہے انشاءاللہ یہاں سے سٹارٹ کریں. ٹھیک ہے، بیچ میں بہت ساری چیزیں میں اور بتاتی ہوں نا، تو اس وجہ سے پھر تھوڑا سا، ورنہ تو ختم ہو جاتا ہے. لیسن چھوٹا تھا لیکن وہ چیزیں بھی ریپیٹ کرنی بہت ضروری ہوتی ہیں. صحیح ہے، تو آہستہ چلیں گے اور اچھا پڑھیں گے انشاءاللہ. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیرن. بہت شکریہ استاد. وانتم جزاکم اللہ خیرا کثیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.